أخذنا نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعذاب مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا حررته ولا دينا إلا عديته ولا فرضا إلا كفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا سلاما إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا رازق الطفل الصغير ويا رازق الطفل الصغير ويا جابر الهم الكثير يا كريما غير بعيد يا حاضرا يا شاهدا غير غائب يا من لا تراه العيون يا باسط اليدين بالرحمة يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يحتك السترة يا عظيم العفو يا عظيم العفو يا كريم المنن يا صاحب كل شكوى ويا صاحب كل نجوى اي باك فروردگار ارحم الراحمين اكرم الاكرمين ارحم الراحمين اللهم باك گنہگار خطاگار سیاہگار قصوروار ناہنجار بندے آپ کے حضور حاضر ہیں اللہ بہت گناہ ہوئے ہیں اللہ بہت گناہ ہوئے ہیں اللہ جان کر بھی انجانے میں بھی دن کے اجالے میں بھی رات کے اندھیرے میں بھی تنہائی میں بھی مجمع میں بھی اللہ چھوٹے بھی بڑے بھی اللہ جو یاد ہیں وہ بھی جو کر کے بھول چکے ہیں اللہ بہت گناہ ہوئے ہیں اللہ اللہ بہت گناہ ہوئے ہیں اللہ اللہ ہمارے گناہوں پر کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں ہے اللہ اللہ حقائق ہماری خطاؤں کا بھی اعتراف ہے اللہ اور آپ کی عطاؤں کا بھی اعتراف ہے اللہ آپ چاہیں تو زمین کو پھاڑ کر ہمیں دھسا سکتے تھے آسمان کے عذابوں کو ڈال سکتے تھے اللہ بہت گناہ ہوئے ہیں اللہ آپ دیکھ رہے تھے ہم گناہ کر رہے تھے اللہ گناہ بہت ہوئے ہیں اللہ اللہ بہت گستاخیاں ہوئی ہیں بے ادبیاں ہوئی ہیں لاپرواہیاں ہوئی ہیں لا یعنی ہوئی ہے نہ قربانیاں ہوئی ہیں اللہ جی اتنا بڑا مجمعہ آپ کے سامنے آپ کے سامنے اللہ ہاتھ کو بھیگ کا پیالہ بنائے ہوئے ہاتھوں کو پھیلایا ہوا ہے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ آپ نے بہت معاف کیا ہے اللہ پھر بھی معاف فرما دیجیے اللہ اللہ ہم سب کچھ ہیں اللہ مگر آپ ہی کے بندے ہیں اللہ اللہ گندے ہیں اللہ مگر آپ کے بندے ہیں اللہ آپ ہی کو اللہ اللہ کہہ کے پکارتے ہیں اللہ اللہ ہمارے ہاتھ پر رحم فرمائیے اللہ آپ نے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجا وہ فرعون جو انا ربکم الاعلیٰ کہتا تھا آپ نے فرمایا قولا لہ قولا لینا اس کے ساتھ نرمی سے بات کرنا اللہ ہم تو آپ کو سبحان ربی الاعلیٰ کہہ کے پکارتے ہیں اللہ آپ بھی ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ فرما لا اللہ آپ بھی ہمارے ساتھ نرمی کا معاملہ فرما لا اللہ یقیناً ہم آپ سے بہت دور ہو گئے اللہ بہت دور ہو گئے اللہ اللہ ہم بہت دور ہو گئے اللہ ہماری مثال تو اس نوجوان بیٹے کی سی ہے جس نے ماں کو ناراض کیا اس کی ماں نے اس کو گھر سے باہر کیا اور کہا نالا نکل جا میری آنکھوں سے اوجھل ہو جا گھر سے باہر چلا جا یہ کہہ کے دروازے کو بند کر لیا وہ بچہ تھوڑی دیر تو بیٹھا رہا پھر اس نے سوچا کہ میں اپنی زندگی کا کچھ سامان کروں یہ سوچ کے نکلا تھا مگر اسے خیال آیا اگر آج میں نے اس در کو چھوڑ دیا تو دنیا کی ساری چیزیں تو مل سکتی ہیں ماں کی مانگتا نہیں مل سکتی یہ سوچ کے پھر آ کے در پہ بیٹھ جاتا ہے ماں نے جو دروازہ کھولا اس کو دیکھ کر پھر کھڑکا اور کہا نالا تو گیا نہیں اس نے کہا ماں میں گیا تو تھا مگر تیری مانگتا مجھے یاد آ گئی میں پھر واپس آ گیا
اللہ ہمارا بھی یہی حال ہے اللہ، ہم آپ سے بہت دور ہو گئے اللہ، بہت دور ہو گئے اللہ، آ جائیں ہیں اللہ، آپ نے بلایا ہے تو آئے ہیں اللہ، ہمیں اپنا بنا لیجیے اللہ، ہمیں اپنا بنا لیجیے اللہ، آپ تو 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہے اللہ، اللہ ہم گنہ گار ہے اللہ، خطا کار ہے اللہ، آئیں جار ہے اللہ، آپ کی نعمتیں کھاتے رہے، آپ کی نافرمانی کرتے رہے اللہ، نعمتیں کھاتے کھاتے دانت تو گس گئے ہیں اللہ، آپ کا شکر بجا رہتے ہوئے زبان پہ خشک نہیں ہوئی ہے اللہ، معاف فرما دیجیے اللہ، ہمیں بھی معاف فرمائیے، ہمارے والدین کو بھی معاف فرمائیے، ہمارے بیوی بچوں کو معاف فرمائیے، ہمارے بھائی بہنوں کو معاف فرمائیے، ہمارے دیش و تاریخ کو معاف فرمائیے، ہمارے دوست و احباب کو معاف فرمائیے، ہمارے محلے والوں کو معاف فرمائیے، ہماری بستی والوں کو معاف فرمائیے اللہ، سارے آنے والوں کو معاف فرمائیے اللہ، آپ نے بہت معاف کیا ہے اللہ، اگر آپ معاف کر دیں تو آپ کا کیا بگڑ جائے گا اللہ، معاف فرما دیجیے اللہ، آپ کی رحمت تو بہانے ڈھونڈتی ہے اللہ، رحمت حق بہانہ بھی جو ہے، رحمت حق بہانہ بھی جو ہے، آپ کی رحمت تو بلا بلا کر معاف کرتی ہے اللہ، آپ تو بازا بازا ہر آج ہنسی بازا، اے میرے بندے آجا آجا، جو کچھ کہے آجا، گر کافر و کفر و خود پرستی بازا، تو کافر ہو تو کیا، تو خود پرست ہو تو کیا، تو آتش پرست ہو تو کیا، آجا آجا، ادھر گئے مادھر گئے نومی کی دے، میرا یہ دربار نومی جی کا دربار نہیں ہے، دربار میں تو بات کس کی بات، تو نے سو بار بھی توبہ کر کے توڑا ہے تو پھر بھی آ جا اللہ، ہم آئے ہیں اللہ، بہت گناہ کیے ہیں اللہ، اپنے گناہوں کا اعتراف اور اعتراض کرتے ہیں اللہ، معاف فرما دیجیے اللہ، اس یہاں سے کبھی ہم نے کنارا نہ کیا، پر تو نے دلا تو دا بارا نہ کیا، ہم نے جہنم کی بہت کی تدبیر، مگر تیرے رحمت نے گوارا نہ کیا اللہ، امت کے ہاتھ پر رحم فرمائیے اللہ، کرم فرمائیے اللہ، امت کٹ رہی ہے اللہ، پٹ رہی ہے اللہ، ٹوٹ رہی ہے اللہ، امت کا خون پانی سے زیادہ سستا ہو گیا ہے اللہ، جو جہاں جائے وہاں رہا ہے اللہ، امت اقوا کے عالم کے ساتھ جائے، نہر کی گھڑی ہے اللہ، سب تماشا ہی میں نے دیکھ رہے ہیں اللہ، اللہ آپ ہم کو مت دیکھے اللہ، یہ آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے اللہ، آپ کو آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ، آپ کو امت صدر کا واسطہ اے اللہ، آپ کی پاکیزہ سرزمین کی حفاظت کے لیے جو دیوار دیانے اور آپ کے دیوار ہیں، آپ کی جانے دے رہے ہیں اللہ، اللہ اللہ شہادت کو قبول فرمائیے اللہ، اعلیٰ دین میں مقام عطا فرمائیے اللہ، اللہ بچے یتیم ہو رہے ہیں، عورتیں بیوہ ہو رہی ہیں، ماں کے سامنے بچے کا جنازہ اٹھ رہا ہے، بچے کے سامنے بات دنیا سے جا رہی ہے، اللہ گھروں کو ڈھایا جا رہا ہے اللہ، اللہ دعا ٹوٹ رہے ہیں اللہ، بچوں کا کیا قصور ہے اللہ، معصوم بچوں کا کیا قصور ہے اللہ، کمزور عورتوں کا نے کیا کیا اللہ، اللہ ہمارا کیا قصور ہے اللہ، ہم نے آپ کو اپنا ایک اللہ مانا ہے، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مانا ہے اللہ، رحم فرما دیجیے، کرم فرما دیجیے، ظالموں کے پنجوں کو پکڑ لیجیے، ظالموں کو کہہ کر کرائے تک پہنچا دیجیے اللہ، ظلم کا خاتمہ فرما دیجیے اللہ، ظلم بہت ہو چکا ہے اللہ، ظلم بہت ہو چکا ہے اللہ، ظلم بہت ہو چکا کٹنے مرنے ہی ہو رہا ہے اللہ، اللہ امت کو سکون کا سانس نصیب فرمائیے اللہ، سکون کا سانس عطا فرمائیے اللہ، ہر مہین شریفین کی حفاظت فرمائیے اللہ، مقدس مقامات کی حفاظت فرمائیے اللہ، مسجدوں کی مدرسوں کی مکتبوں کی مرکزوں کی حفاظت فرمائیے اللہ، شاعر اسلام کی حفاظت فرمائیے اللہ، جان و مال کی حفاظت فرمائیے اللہ، امت کی جان کی مال کی ایمان کی اعمال کی اخلاق کی اقدام کی حفاظت فرمائیے، یتیم ہو یسیر ہو بیوہ ہو مزدور ہو مجبور ہو کی مدد فرمائیے اور امید کی بخشش فرمائیے اللہ، ہر دن ہزاروں ہزاروں جانے جا رہی ہے اللہ، یقین
السلام علیکم. یوم اسلامک چینل میں آپ کا اہلاً وسہلاً مرحبا. لائک کیجئے، شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے.